बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसराइल ने कतर पर हमला कर दिया है। एक के बाद एक मुल्क को इसराइल निशाना बनाता चला जा रहा है और ये अरब ममालिक के लिए, खित्ते में गल्फ ममालिक के लिए, खलीज ममालिक के लिए बहुत ही शर्मिंदगी का मकाम है। अब कतर पर हमले के हवाले से बहुत ही अहम डायनामिक्स हैं। ये चीज़ें ज़रा मुख्तलिफ हैं। ये ईरान की तरह का हमला नहीं है, ना ही ईरान की तरह के ताल्लुकात हैं कतर के बाकी दुनिया से, क्योंकि ईरान बिल्कुल एक मुख्तलिफ तरह से चीज़ों को फेस कर रहा था। कतर के अमेरिका से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और ख़ुद कतर अमरीकी मसनूआत पर, यानी असलहे के लिहाज से अमेरिका पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करता है। अब आप ये देखें कि कतर ने कहा है कि ये नाकाबिले बर्दाश्त है कि जिस तरह से कतर की खुद मुख्तारी को इसराइल ने निशाना बनाया है। इसमें बहुत से पहलू हैं। पहली चीज़ तो ये कि इसराइल की तरफ से इसकी तस्दीक की गई है कि हमने कतर पर हमला किया है। अब इसमें इसराइल का कहना है कि हमने हमास की कतर में मौजूद लीडरशिप को निशाना बनाया है। अच्छा, कतर के हवाले से आप देखिए कि अभी हाल ही में जब ईरान और इसराइल की जंग चल रही थी तो उसमें यहाँ पर मौजूद कतर में मौजूद अमरीकी अड्डों को भी निशाना बनाया था ईरान ने आखिर में, क्योंकि जब अमरीका ने जिम्मेदारी भी कबूल की थी और ईरान की जो तनसीबात हैं, न्यूक्लियर तनसीबात, उनको अमरीका ने निशाना बनाया था, तो उसके बाद जवाबन ईरान ने यह किया था। तो उस पर कतर ने इस पर मजम्मत भी की थी। फिर ईरान ने कहा हमें अफसोस है, इसमें हम कतर को निशाना बनाना चाहते थे, हमने सिर्फ अमरीकी जो अड्डे थे उनको निशाना बनाया है। ये सब बातें हुई। तो कतर इतना अमरीका के करीब कि वहाँ पर अमरीकी अड्डे भी मौजूद हैं, अमरीकी असलहा भी। फिर इसके अलावा अभी हाल ही में कतर ने अमरीकी सदर को जहाज़ भी, लेटेस्ट ज़बरदस्त किस्म का, दुनिया के महंगा तरीन जहाज़, वो तोहफे में दिया कतर ने। अब अमेरिका की इजाज़त से ही इसराइल ने हमला कर दिया कतर पे। कितनी अजीब बात है, यानी इतना करीबी ताल्लुक, इतनी दोस्ती। और हाल ये है कि इसराइल कह रहा है कि हमने कतर पर हमले से पहले अमेरिका को आगाह किया, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इजाज़त से ही हमने कतर पर हमला किया है। अब आगे मुतज़ाद इतलात हैं, दो तरह की खबरें गर्दिश कर रही हैं। एक तो ये कि हमास की वो लीडरशिप जो मुज़ाकरात के हवाले से यहाँ पर एक बिल्डिंग में बैठी हुई थी, जिस बिल्डिंग को निशाना बनाया है, उनमें कुछ लोग शहीद हो गए हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये बात कही जा रही है कि नहीं, लीडरशिप महफूज रही है। दो तरह से ये खबरें चल रही हैं। कहीं इसराइल कह रहा है कि जी कुछ लोग मारे गए हैं, कहीं अरब की ममालिक की तरफ से या हमास की तरफ से कहा जा रहा है नहीं, हमारी लीडरशिप महफूज है। एक और हैरानकुन बात यह है कि ये लीडरशिप जो भी हमास में मौजूद थी, इस बिल्डिंग में थी, वो अमरीकी ऑफ़र, सीज़ फायर की, मुज़ाकरात की जो भी ऑफ़र चल रही थी, उस पर मीटिंग के लिए ही बैठे थे। अब फिर एतबार भी जाता रहता है कि जी खुद ही मीटिंग के लिए बैठे, अमेरिका की तरफ से जो कहा जा रहा है उस पर मीटिंग के लिए बैठे और वहीं पर निशाना बना दिया गया। इससे पहले ईरान में भी हमास के रहनुमा इस्माइल हानिया को भी निशाना बनाया गया था, जहां पर वो भी दुनिया से चले गए। उस हमले में उनको भी मार दिया गया और उससे पहले उनके ख़ानदान को मारा गया। अब नज़र ये आ रहा है कि इसराइल एक के बाद एक मुल्क को निशाना बनाता चला जा रहा है और उसका अंदाज़ा यह है कि कोई कुछ कर ही नहीं सकता। अब कतर का इन्हिसार अमरीकी असलहे पर है, उसकी दिफाई तनसीबात का कहें वो इन्हिसार ही अमेरिका पर करता है, या इस तरह के हमलों के रोकथाम के लिए भी अमेरिका ही, यानी ईरान ने भी अगर हमला किया था तो अमरीकी डिफेंस सिस्टम या अमेरिका के असलहे के हवाले से था, उनको वहाँ पर उनकी फोर्सेस को अड्डे देना, ये सब कुछ। तो अब अमेरिका और इसराइल आपस में बड़े इत्तेहादी हैं। तो अमेरिका ने कुछ भी नहीं किया, इजाज़त दे दी, इसराइल ने हमला भी कर दिया, उसको बचा भी नहीं सका कतर। तो इसमें यह भी समझ आनी चाहिए कि आप कभी भी अपने दिफा के लिए किसी दूसरे मुल्क पर इन्हिसार नहीं कर सकते। इसमें एक और चीज़ मैं अर्ज़ कर दूं कि अब एक वेव आएगी कि जिस तरह ये इसराइल का एक प्लान है कि गज़ा को खाली करा लिया जाए, वहाँ हज़ार लोग, 1 लाख के करीब लोग वैसे ही शहीद कर दिए गए, बच्चे और औरतें में शामिल हैं, लाखों लोग ज़ख्मी हैं, 20 लाख तो टोटल आबादी है। उसमें से सोचिए कितनी बड़ी आबादी का बड़ा हिस्सा तो वैसे ही ख़त्म कर दिया, मार दिया, कई ज़ख्मी कर दिया। अब बाकी को भूख से मारा जा रहा है। इतना इस मामले पर लोगों में एक रिएक्शन पाया जाता है कि हर जगह एहतजाज हुए, लेकिन हुकूमतों के मामलात और होते हैं। जब ईरान पर हमला हुआ तो ईरान जितना अपना दिफा कर सकता था उसने किया, लेकिन कोई मुल्क उस तरह उसकी मदद को नहीं आया। अगरचे ईरान ने पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा शुक्रिया अदा किया, देखे कई ममालिक में। सऊदी अरब की तरफ से स्टेटमेंट आई, तो सऊदी अरब की तरफ से अब फिर कहा जा रहा है सऊदी अपने तमाम तर वसाइल और सलाहियतों के साथ कतर के शाना बिशाना खड़ा है। सऊदी वली अहद का अमीर कतर को टेलीफोन। तो अब जाहिर है कि चाहे यूएई हो, सऊदी अरब हो
دیگر ممالک ہوں، سب کو خطرہ لاحق ہو گیا کہ کسی بھی باری آ سکتی ہے، کسی بھی بہانے سے اسرائیل ان پر حملہ کر سکتا ہے، بالکل ہی مسئلہ بن گیا ہے۔ تو میں جو عرض کر رہا تھا کہ یہ جو اسرائیل کا پلان ہے کہ سارے لوگ یا تو بھوک سے ہی مار دیے جائیں یا ان کو دیگر ممالک میں کہا جائے کہ یہاں سے چلے جاؤ، بالکل اس طرح جس طرح یہودیوں کو علاقوں سے نکالا گیا، مارا گیا تھا، ہولوکاسٹ جس کو کہتے ہیں۔ تو اب وہ چیز یہاں پر فلسطینیوں کے ساتھ سے لگتا ہے کہ ہو رہی ہے، اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ دوسرے ملک میں چلے جاؤ جی، عرب ممالک یا خلیجی ممالک ان کو پناہ دے دیں، رکھ لیں، یہ سارا علاقہ خالی ہو جائے، یہاں پر ریزورٹس بنائے جائیں۔ تو اب عرب ممالک کو، خلیجی ممالک کو لگتا ہے کہ سمجھ آ گئی ہے کہ یہ تو بات اس طرح سے نہیں ہے، یہ تو کوئی نہ کوئی اور بہانہ آ جائے گا اور پھر ہمیں نشانہ بنایا جا سکے گا، تو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے ان کو۔ لگتا نہیں کچھ کر سکتے ہیں، ایران نے تو پھر بھی کچھ کیا، تنہ تنہا کیا، لیکن یہ ممالک مل کر بھی لگتا ہے کچھ نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ سفارتی سطح پر ایک بہت زیادہ ری ایکشن دیں۔ اگر اب بھی یہ نہیں کرتے، اس حد تک نہیں جاتے، کوئی بائیکاٹ کی طرف زیادہ آگے بڑھیں، تو یہ تو مجھے بھی پتا ہے کہ کوئی اٹیک وغیرہ تو یہ اسرائیل پہ کرنے کے قابل نہیں ہے، لیکن اگر اتنا بڑا کوئی offensive کریٹ نہیں کرتے اقوام متحدہ کی سطح پر، عرب ممالک OIC کی سطح پر، بائیکاٹ، معاشی طور پر، سفارتی سطح پر ایک بڑا بھرپور، تو پھر آپ دیکھیے یہ بات بڑھتی چلی جائے گی، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ بڑا بھرپور اب ری ایکشن دیں گے۔ ایران پر حملے کا تو ایسا نہیں تھا، لیکن قطر پر حملے کا ضرور ری ایکشن آئے گا۔ اگرچہ ایران پر مسلسل حملے تھے، وہاں پر کئی لوگ مارے گئے، یہاں پر صرف حماس کی لیڈرشپ کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اب اسی میں ایک اور خبر وہ یہ ہے کہ اب اسپین کی طرف سے بڑی جرأت کا مظاہرہ کیا گیا ہے، اور اسپین نے کہا ہے کہ ہم یہ جو نسل کشی ہے اس کو روکیں گے، اور اسپین کا فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے کے لیے اسرائیل پر پابندیوں کا اعلان۔ ایک تو کہہ رہے ہیں جی ہم اپنی بندرگاہ استعمال نہیں ہونے دیں گے اسرائیل کے لیے، اور اس کے علاوہ اسرائیلی مصنوعات کا بھی وہ کہہ رہے ہیں جی جو مقبوضہ علاقوں میں وہاں پر کوئی فیکٹریاں ہیں جس طرح بھی بنتا ہے اس کا بھی ہم بائیکاٹ کریں گے۔ تو اب یہ معاملہ کئی یورپی ممالک کی طرف جا رہا ہے، وہ اسرائیل پر پریشر ڈال رہے ہیں۔ اب بھی اگر خلیجی، عرب ممالک، مسلمان ممالک نے ہوش نہ کی اور صرف یہ مذمتوں سے کام چلانے کی کوشش کی تو بات نہیں بنے گی، پھر باقی ممالک کی بھی باری آ سکتی ہے۔ اس میں آپ یہ دیکھیے شام پر اسرائیل حملہ کر چکا ہے، لبنان پر کر چکا ہے، یمن پر، ایران پر، اور اب قطر کی بھی باری آ گئی ہے۔ تو آپ یہی دیکھ لیجئے کہ ابھی حالیہ تاریخ میں ہی چند مہینوں میں یہ چھٹا ملک ہے، سیریا پہلا، لبنان دوسرا، یمن تیسرا، ایران چوتھا، قطر پانچواں ملک ہے جی یہ اب جس کو خطے میں نشانہ بنایا اسرائیل نے۔ تو سب کی باری اس طرح پھر آتی چلی جائے گی اور کوئی کچھ نہیں کر سکے گا۔ اسرائیل نے بھی تصدیق کی ہے، اب ہر کوئی اس بارے میں بات کر رہا ہے کہ جی یہ لیڈرشپ کو ہم نے حماس کے نشانہ بنایا ہے، اور اس بارے میں پہلے ہی کہا گیا تھا اسرائیل کی طرف سے کہ جی ہم جہاں بھی لوگ ہوں گے ان کو نشانہ بنائیں گے، چھوڑیں گے نہیں، اور ہر جگہ پر جائیں گے، ہر سطح پر جائیں گے، اور اس کا ایک طرح سے ایک اشارہ مل رہا تھا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ری ایکشن آتا ہے، ورنہ اسرائیل جہاں بھی چاہے وہ نشانہ بنا لیتا ہے۔ پہلے ایران میں اسماعیل ہانیہ کو وہاں پر نشانہ بنایا گیا تھا، حماس کے لیڈرز کو کئی ممالک میں، لیکن میں نے جس طرح کیا کہ ایران کی بات اور ہے، اس کے یورپ سے، امریکہ سے اس طرح کے تعلقات نہیں ہیں، یا عرب ممالک سے بھی اس طرح کے تعلقات نہیں ہیں، خلیجی ممالک سے بھی اس طرح کے تعلقات نہیں ہیں، OIC میں بھی اس کی وہ آپ کہیں کہ گروپ کہہ لیں یا اثر و رسوخ اتنا نہیں ہے جتنا ہم قطر کا کہہ سکتے ہیں، اس سے تو زیادہ ہی ہے، ایران سے زیادہ ہے۔ پھر سعودی عرب اور قطر نسبتاً ایران کی نسبت ہم کہہ سکتے ہیں زیادہ ہمیں قریب نظر آتے ہیں۔ اور اس سے پہلے بھی اسرائیل کو بڑی شکایتیں ہیں قطر سے کہ جی حماس کی لیڈرشپ کو وہ کیوں پناہ دیتا ہے، یا الجزیرہ جو دنیا میں مسلمانوں کے حوالے سے انگریزی زبان میں سب سے طاقتور آواز ہم کہہ سکتے ہیں، میڈیا میں ٹاپ جو میڈیا، چاہے وہ CNN، BBC، اس طرح کے بڑے بڑے دنیا کے جو چینلز ہیں ان کی صف میں کھڑا نظر آتا ہے، تو وہ قطر کا ہے، تو اس پہ بھی ان کو خدشات ہے۔ لیکن یہ قطر کو بہت بڑا دھچکا ہے کہ کیا اب وہ یہ سوچیں کہ جی ہم امریکہ پہ ڈیپینڈ نہیں کر سکتے اپنے دفاع کے لیے بھی، تو کیا وہ چین کی طرف دیکھیں گے اور خود انحصاری کی طرف آئیں گے؟ پاکستان کا اگر معاملہ دیکھیں تو یہ پاکستان کا بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے۔ مثال کے طور پہ ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں کہ قطر نے فرانس کے رافیل جہاز خریدے تھے، تو پاکستانیوں کو بھی اس پہ ٹریننگ حاصل ہوئی تھی، پاکستانی پائلٹس ہی قطر کے پائلٹس کو ٹرین کرتے ہیں، تو وہاں جا کر انہوں نے اس سے انفارمیشن ملی، اس سے سیکھا بھی، اور ظاہر ہے وہ چیزیں چائنا کے ساتھ بھی مل کر آگے بڑھائیں۔ رافیل جہاز چونکہ بھارت نے خریدے ہیں تو اس کے بارے میں پہلے سے پتہ تھا کیا ہے، اس کی اسٹرینتھ کیا ہے، کہاں سے ہم کس طرح سے اس سے مقابلہ کر سکتے ہیں، اور پھر آپ نے دیکھا کہ پاک بھارت جنگ میں کس طرح سے ہمارے پائلٹ چھا گئے۔ تو یہ ہماری ٹریننگ بھی تھی، خود انحصاری بھی تھی، جس نے ہمیں اس میں فتح دلوائی۔ تو اب پاکستان سے سبق سیکھتے ہوئے شاید یہ عرب ممالک کو، خلیجی ممالک کو سوچنا ہوگا کہ آپ کو اپنے بل بوتے پر اپنے دفاع کے لیے کھڑے ہونا ہوگا۔
اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔